اور اپنی تجارتوں کے اندر اللہ کو پارٹنر بناؤ. اس نے اس سے پوچھا کہ مفتی صاحب کے ساتھ میں کاروبار کرنا چاہتا ہوں, کیا کروں اور کیسے کروں؟ میں نے کہا تھا کہ دلچسپی کس کاروبار میں ہے, کس تجارت میں؟ کہ ٹرانسپورٹنگ میں. میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا, اچھی بات ہے, کر, شروع کر. کہ میں نے کہا اس کو یہی کہ تو کیا کر, 1% اللہ کو پارٹنر بنا لے اپنی کمائی میں سے, روز کی جو کمائی ہوگی تیری 1% اللہ کو پارٹنر بنا. تو ماشاء اللہ اس نے کہا ہنسنے لگ گیا, کہنے لگا کہ مفتی صاحب 1% اللہ کو پارٹنر بنا, یہ کیسی بات؟ میں نے کہا تیرا دل کیا نہیں بولے, میں 10% اللہ کو پارٹنر بناؤں گا, 100 میں سے 10 روپے اللہ کے لیے روزانہ کی کمائی میں سے. میں نے کہا نہیں بیٹا, ابھی جذبات سے کام مت کر, 1% بنا ابھی, بعد میں پھر زیادہ کر دینا. کہا کہ نہیں نہیں, آج ہی سے نیت کرتا ہوں انشاءاللہ, آج ہی سے جو بھی آئے گا اس میں سے 10% اللہ کے لیے نکالوں گا. وہ زکات نہیں, صدقہ نہیں, خیرات نہیں, وہ الگ پیسے ہوتے ہیں, 1% اللہ کو پارٹنر بنانا. اس بچے نے کیا ماشاء اللہ, 6 مہینے کے اندر جو ہے نا ایک گاڑی تھی, ایک گاڑی سے اس نے دھندا شروع کیا تھا, اللہ کو پارٹنر بنایا, آج اس کے پاس میں تقریباً 10 یا 11 ٹرک ہے.